हाय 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 हाय। इस वीडियो में एक बाप को बेटी के सामने हाथ जोड़ते गिड़गिड़ाते अपनी इज्जत की भीख मांगते देखकर मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई। इस वक्त उस बाप के दिल पर क्या बीत रही होगी, उसकी दिल की हालत क्या होगी, ये सिर्फ वही बाप समझ सकता है। एक मुसलमान लड़की है जिसका नाम सिमरन है। उसे फेसबुक पर एक लड़के विजय से प्यार हो गया और वो शादी करने के लिए कोर्ट पहुंच गई और बाप उसके सामने गिड़गिड़ा रहा है, उसे मना कर रहा है। इस वीडियो के बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे, लेकिन मैं सारी औलादों को बताना चाहता हूं कि देखो, जब बाप धूप में चलता है और चूल्हे पर मां जलती है, तब कहीं जाकर औलाद पलती है। कहते हैं कि जब अल्लाह खुश होता है ना, तो बेटी अता करता है। बेटी रहमत का दरवाजा है, बख्शिश का जरिया है, जहन्नम से ढाल है। बेटियां अल्लाह की रहमत होती है, बाप के सर की पगड़ी होती है, बाप का फख्र होती है। जब बाप थका हारा घर वापस आता है ना, तो अपनी प्यारी सी बेटी के चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर उस बाप की सारी थकन दूर हो जाती है। आमतौर पर माएं बेटियों के मुकाबले बेटों को ज्यादा चाहती है, मोहब्बत करती है, जबकि बेटियां अपने मां के मुकाबले बाप को ज्यादा प्यार करती है। बाप अपनी बेटियों के लिए एक तनावर दरख्त की तरह होता है, जिसके साए में बेटियां परवरिश पाती है, राज करती है। बाप का बाजू बेटी के लिए सबसे बड़ा सहारा होता है। बेटियों की उम्मीदों पर बाप ही खरा उतरता है और पूरा उतरता है। कुल मिलाकर बेटियां बाप का गुरूर होती है। बेटी अगर बाअखलाक है, दीनदार है, नेक हो, तो बाप सीना तान के चलता है, लोगों को नसीहतें करते फिरता है, लोगों को समझाता है, बच्चों की तरबियत पर, बेटियों की तरबियत पर लोगों को टिप्स देता फिरता है। लेकिन जब यही बेटियां बाप का वो गुरूर जिसे लेकर वो सीना तान कर सोसाइटी में, माशरे में, समाज में घूमता है, जब यही बेटियां बाप का वो गुरूर तोड़ देती है, तो बाप को ऐसा लगता है कि जमीन फट जाए, आसमान से आग बरस जाए और मैं इस दुनिया को छोड़ दूं, मैं खत्म हो जाऊं। आइए इस वीडियो के बारे में बात करते हैं। ये वीडियो यूपी का है। इस लड़की का नाम सिमरन है, एक मुसलमान लड़की है। बाप ने अपनी मेहनत की कमाई से उसको पढ़ाया, अपनी मेहनत की कमाई से उस लड़की को मोबाइल लेकर दिया, नेट का रिचार्ज भी बाप करता था। और ये बेटी सिमरन, फेसबुक पर इसने अकाउंट बनाया। 5 साल तक ये एक हिंदू लड़के, विजय नामी लड़के से ये चैटिंग करती थी। दोनों की फ्रेंडशिप हुई, दोनों का प्यार हुआ और प्यार इतना बड़ा कि बात शादी तक जा पहुंची और दोनों ने मंदिर जाकर शादी भी कर ली और फिर कोर्ट मैरिज करने के लिए कोर्ट तक पहुंच गए। बाप को जब पता चलता है, वो पुलिस कंप्लेन करता है, पुलिस तलाश करती है। जब पता चलता है कि वो कोर्ट में है, तो वो कोर्ट पहुंचते हैं। जब बाप अपनी बेटी को देखता है कोर्ट के अंदर, तो बेटी को मनाने की कोशिश करता है, उसके सामने हाथ जोड़ता है, गिड़गिड़ाता है कि बेटी ये सब मत कर, मेरे साथ घर चल, मेरी इज्जत पर बट्टा मत लगा, मैं तेरी शादी करा दूंगा, तेरी हर जायज ख्वाहिश को मैं पूरा करूंगा, लेकिन ये सब मत कर। लेकिन बेटी नहीं मानती है, क्योंकि उसने तो मंदिर में जाकर शादी भी कर ली है। वो अपने फैसले पर अटल रहती है और सबके सामने कबूल करती है कि मैं अपनी मर्जी से ये सब कुछ कर रही हूं, मेरे ऊपर किसी का दबाव नहीं है।
آپ کے ساتھ کسی طرح کا دباؤ نہیں نا ہے؟ کوئی پریشر آپ پر لڑکے کی طرف سے؟ کیا نام ہوا آپ کا؟ حالانکہ باپ نے ہی اپنی محنت کی کمائی سے اسے موبائل لے کر دیا تھا تاکہ وہ اچھے سے پڑھے، نیٹ کا استعمال اپنی تعلیم، اپنی ایجوکیشن کے لیے کرے، لیکن بیٹی نے یہ گل کھلائے کہ اس باپ کی کمائی سے ہی پڑھ کر، باپ کی کمائی سے ہی موبائل لے کر اور باپ کی کمائی سے ہی نیٹ ریچارج لے کر وہ کسی اجنبی لڑکے سے اور دوسرے مذہب کے لڑکے سے پیار کرنے لگ گئی، اور ساری خاندان کی، باپ کی، ماں کی ساری عزتوں کو طاق پر رکھ کر وہ کورٹ شادی کرنے کے لیے پہنچ گئی۔ لوگ کہتے ہیں کہ زلزلے، سیلاب، سونامی، سوائن فلو، کرونا، ورلڈ وار 3 یہ سب قیامت کی نشانیاں ہیں، لیکن میری نظر میں اس سے بڑھ کر کیا قیامت کی نشانی ہو سکتی ہے؟ کیا نشانیاں ہو سکتی ہے؟ رشتے اتنے ہلکے ہو گئے، اتنے کمزور ہو گئے، رشتوں کی ڈور اتنی پتلی، اتنی نازک ہو گئی، وہ بھی خاص کر کے ماں باپ کے رشتے، کہ اولاد کے سامنے ماں باپ مجبور ہو گئے، ان کے سامنے ہاتھ جوڑ رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، ان سے ڈر رہے ہیں۔ پہلے ماں باپ سے بچے ڈرتے تھے، آج ماں باپ بچوں سے خوف کھاتے ہیں، کچھ بولتے ہوئے جھجکتے ہیں کہ کہیں اولاد ناراض نہ ہو جائے، کہیں پلٹ کر ہی جواب نہ دے دے، کہیں الٹی سیدھی حرکت نہ کر دے۔ ارے میرے بھائیوں، میرا سب کچھ یہ بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اپنی اولاد پر گت کی نظر رکھو، شکرے کی نظر رکھو، موبائل کے استعمال پر کچھ پابندیاں لگاؤ، کچھ حدود لگاؤ، کچھ حدیں لگاؤ، اور اپنے بچوں کو موبائل پر پاسورڈ لگانے مت دو۔ دن میں ایک بار کیوں نہیں ہوتا اپنے بچوں کی موبائل کی اچھے سے چھان بین کیا کرو، ان کے اکاؤنٹ چیک کیا کرو، ان کے چیٹ باکس میں، ان کے ان باکس میں جایا کرو، انلیمیٹڈ ڈاٹا ان کو دے کر اور انلیمیٹڈ وائی فائی کنیکشن دے کر انہیں اتنی آزادی مت دو کہ کل یہی اولاد، یہی بچے ماں باپ کا اور خاندان کا منہ کالا کر دیں اور مذہب اسلام اور مسلمانوں کا سر شرم سے نیچا کر دیں۔ اور دنیا کی تعلیم اور دین کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ایک خاص بات ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ صرف بچہ دین کی تعلیم حاصل کر رہا ہے یا پھر دنیا کی تعلیم حاصل کر رہا ہے بس کافی ہو گیا۔ نہیں، تربیت، ان کے اخلاق کو سنوارنا، ان کی بات چیت کو سنوارنا، ان کے عقیدوں کو سنوارنا، یہ تربیت میں آتا ہے، اور تربیت کے لیے وقت دینا پڑتا ہے۔ ماں باپ سمجھتے ہیں کہ میں جاب کر رہا ہوں، میں بزنس کر رہا ہوں، یہی میرا کام ہے۔ نہیں، اولاد سب سے بڑا سرمایہ ہے، لاکھوں کروڑوں کما لیں گے لیکن اولاد مٹی پلیت کر سکتی ہے، اس مال پر، اس عزت پر بٹا لگا سکتی ہے اگر تم نے ان کی تربیت کے لیے وقت نہیں نکالا۔ اس لیے بچوں سے دوستیاں کرو، انہیں اپنا قیمتی وقت دو۔ جیسے 8-10 گھنٹے ہم کام کے لیے دیتے ہیں، 2 گھنٹے، 1 گھنٹہ، 3 گھنٹے بچوں کے ساتھ بتائے، ان کے ایکٹیویٹی پر گت کی نظر رکھیں، سمجھے؟ تب کہیں جا کر آپ کی اولاد آپ کا نام روشن کریں گی، خاندان کا نام روشن کرے گی، اپنے سماج کا، اپنے معاشرے کا، اپنے مذہب کا نام روشن کرے گی۔ ورنہ یہی اولادیں پھر اس طرح کے پورے قوم کے جو ہے منہ پر کالک پوت دیتی ہے۔ ارے بات سمجھ میں آئی؟ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے سب کی آنکھیں کھل گئی ہوگی اور بڑا ان کو دکھ ہوا ہوگا۔ اب سے کم ارادہ کرو کہ اپنی اولاد پر وہ نظر رکھیں گے، تربیت کریں گے۔ مارنے جھوڑنے سے کام نہیں چلے گا، مارنا نہیں، مارنے سے بچے ڈھیٹ بن جاتے ہیں۔ پیار سے، محبت سے، اپنا وقت دے کر، اپنی شفقت کے ساتھ بچوں کی تربیت کرو، ٹھیک ہے؟ انہیں خوب آگے بڑھاؤ، خوب انہیں پڑھنے دو، لیکن نظر رکھو، ٹھیک ہے؟ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن شانتی اور ترقی انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔